یہ ریڈیو سدائے حریت جموں و کشمیر ہے، محمد طارق اپڈیٹس کے ساتھ۔ نوشیرہ راجوری کے کلال علاقے میں بھارتی فوج کی گاڑی بارودی سرنگ کی زد میں آ کر دھماکے میں تباہ ہو گئی، جس کے نتیجے میں اس میں سوار چار اہلکار شدید زخمی ہو گئے ہیں، جن میں ایک لیفٹیننٹ بھی شامل ہیں۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی محاصرہ اور لاک ڈاؤن 153 روز سے جاری ہے۔ حاجن بانڈی پورہ میں ایک نوجوان نثار احمد ڈار کو بھارتی فوج نے علاقے میں قائم ایک ہسپتال پر چھاپے کے دوران گرفتار کر لیا ہے۔ بھارت نواز محمد یوسف تاریگامی نے کہا ہے کہ بی جے پی حکومت نے 5 اگست 2019 کو مقبوضہ کشمیر کی خصوصی آئینی حیثیت ختم کر کے سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں اور ہزاروں لوگوں کو جیلوں میں بند کر کے مقبوضہ کشمیر کو ایک جیل میں تبدیل کر دیا ہے۔ امریکہ میں پاکستانی سفیر اسد مجید خان نے کہا ہے کہ مودی حکومت کے اقدامات کی وجہ سے مقبوضہ کشمیر اور بھارت میں لوگ مر رہے ہیں۔ مودی حکومت کے انتہا پسندانہ، غیر ملکیوں سے نفرت اور مسلمان مخالف نظریہ پر مبنی اقدامات کا مقصد گریٹر انڈیا کا حصول ہے۔ بھارت میں متنازع ترمیمی بل کے خلاف احتجاج اور مظاہروں کا سلسلہ جاری ہے۔ مودی حکومت کی جانب سے مظاہروں پر پابندی کے باوجود دہلی، ممبئی، لکھنؤ، حیدرآباد، بنگلور اور کئی دوسرے بڑے بھارتی شہروں میں مظاہرے جاری ہیں۔ بھارتی ریاست مغربی بنگال کے وزیر اعلی ممتا بنرجی نے مودی کو ہر وقت اپنے شہریوں کو پاکستان جانے کی باتیں کرنے پر سخت تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا ہے کہ ہر بات پر پاکستان کو لے کر آتے ہو جیسے پاکستان کا سفیر ہو گئے ہو۔ بھارتی اخبار کا مودی پر لطیف طنز، مودی نے ایک ریلی میں کہا تھا کہ اگر کسی نے نعرے لگانے ہیں تو وہ پاکستان کے خلاف نعرے لگائے۔ روزنامہ دکن ہیرالڈ نے مودی کے اس بیان کے ساتھ 1975 کی فلم دیوار کا ڈائلاگ ٹانگ دیا۔ اس میں ایک کریکٹر روی اپنے بھائی وجے سے کہتا ہے کہ دوسروں کے پاپ گننے سے اپنے پاپ کم نہیں ہوتے۔ اپڈیٹس ختم ہوئے۔ مودی حکومت کے کیا عزائم ہیں؟ آئیے سنتے ہیں اس حوالے سے بھارتی سیاسی تجزیہ کار اجیت شاہی کی وائس آف امریکہ سے گفتگو۔ کشمیر کا جو مسئلہ ہے تو کشمیر میں لوگ سڑک پہ اس لیے نہیں آ پائے کیونکہ کشمیر کے لوگوں کو سڑک پر آنے سے روکا گیا ہے، وہاں پہ کرفیو ہے، وہاں پہ کئی لاکھ انڈین ٹروپس ہیں وہاں پر۔ بابری مسجد کی جہاں تک بات ہے تو ہم کو یہی سمجھ لینا چاہیے کہ بابری مسجد کا مسئلہ جو ہے ہندوؤں کے لیے بہت بڑا، یا بلکہ ہندوؤں کے لیے بہت بڑا بنایا گیا آر ایس ایس کی اور سے، لیکن یہ تو آپ بنیادی چوٹ کر رہے ہیں۔ ہندوستان کے آپ جو سٹیزن ہے اس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ تم سٹیزن نہیں ہو پاؤ گے تو وہ کیسے چپ رہ جائے گا؟ وہ لڑے گا، اپنے حق کے لیے لڑے گا۔ یہ حق کی لڑائی ہے اور لوگ سڑک پہ اتر کے لڑ رہے ہیں۔ مودی کی حکومت کی کس سٹیٹمنٹ پر یقین کیا جائے؟ وہ تو ہر وقت الگ الگ بات کر رہے ہیں، ان کے تمام جو منسٹرز ہیں وہ الگ الگ باتیں کر رہے ہیں۔ دیکھیے یہ جو پورا آرگنائزیشن ہے آر ایس ایس، اور جو یہ پولیٹیکل پارٹی ہے بی جے پی، اور یہ جو اس کے نمائندے ہیں چاہے وہ مودی ہوں امت شاہ ہوں، دے آر ماسٹرز آف ڈبل اسپیک۔ یہ آج سے نہیں، ان کی پوری زندگی نکل گئی ڈبل اسپیک کرتے کرتے۔ یہ گوڈسے کی یہ پوجا کرتے ہیں، گوڈسے کا مندر بناتے ہیں جس نے کہ گاندھی کو مارا تھا، اور دوسری طرف گاندھی کے نام بھی لے کر یہ باتیں کرتے ہیں، اور مودی امریکہ آتے ہیں تو کہتے ہیں انڈیا از دا کنٹری آف بدھا اینڈ گاندھی۔ یہ تھے بھارت کے معروف سیاسی تجزیہ کار اجیت شاہی، جو اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے۔